حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص تم میں سے اس حالت میں صبح کرے کہ اپنی جان میں پریشانی سے امن میں ہو اور اپنے بدن میں بیماری سے عافیت میں ہو اور اس کے پاس اس دن کے کھانے کو ہو جس سے بھوکا رہنے کا اندیشہ نہ ہو، تو یوں سمجھو گے اس کے لیے ساری دنیا سمیٹ کر دے دی گئی۔ ترمذی۔